رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں۔ ارے میں بھلا، میں صرف ایک دفعہ کہوں گا، جس کو دیتے ہوئے وہ بندہ ضرور دوسرے مصرعے پہ بولے، رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، میں بھلا کسی سے کیوں مانگوں، مجھ کو تو زہرا کے لال دیتے ہیں۔ بس جس جس کی امی جان ابھی موجود ہیں ذرا ہاتھ اٹھائے، جس جس کی والدہ موجود ہیں، اللہ آپ کی والدہ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اور جن کی ان دنیا پہ نہیں ہے بس نیچے ہاتھ کر لیجئے، جن کی والدہ اس دنیا پہ نہیں ہے اللہ ان کی بخشش فرمائے۔ آج کی ذکر مصطفیٰ محفل کا صدقہ، میں آج نہ ماں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، قبلہ غازی صاحب کو میں صدا دینا چاہتا ہوں، قبلہ غازی صاحب کی موجودگی میں ملک پور میں پڑھا، ان احباب کا تم جو ہے وہ ذوق غازی صاحب دیکھنے والا تھا۔ بھائی ماں اچھی ہو تو بیٹا اچھا ہوتا ہے، جس کو ماں سے پیار ہے وہ ذرا کہے سبحان اللہ، بس اتنا پیار ہے۔ پتا ہے ماں کا مقام کیا ہے؟ اللہ نے جنت کو اٹھایا ہے، ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دیا ہے۔ بلند آواز سے بولیے ذرا سبحان اللہ۔ اچھا یہ نہ ہو کہ ہم بس ماں ماں کرتے رہ جائیں، باپ کو بھول جائیں، باپ کے پسینے کو بھول جائیں، باپ کا وہ دھوپ میں کام کرنا بھول جائیں، باپ کا وہ سردی کی شدت نہ دیکھنا بلکہ بس اپنے بچوں کی خواہش دیکھنا جو ہے وہ، ہم باپ کی محبت کو جو ہے وہ بھول جائیں، جسے اپنے باپ سے بھی پیار ہے وہ بھی ذرا بولے سبحان اللہ۔ چلو اب سارا مجمع بولے، اپنے ماں باپ دونوں سے پیار کرنے والا ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ۔ کیا بات ہے، اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے۔ بس میرے ساتھ ملیے گا، میں قبلہ غازی صاحب کو جو ہے وہ صدا دینا چاہتا ہوں۔ ماں اچھی ہو، شاہ جی متین شاہ جی نے مجھے حکم کیا ہے، شاہ جی آپ کے حکم کی جو ہے تکمیل بھی میں اسی ان جملوں میں ہی کر دوں گا آپ کی توجہ چاہتے ہوئے۔ ماں اچھی ہو، وہ مائک مجھے دے دیں، دوسرے والا مجھے دے دیں، اس کو ذرا اوکے کر دیں۔ ماں اچھی ہو تو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو تو بیٹا نیک ہوتا ہے۔ اگر اچھی بات ہوئی تو پھر بولیے گا۔ اور میرے بزرگ بیٹھے ہیں، میں سفر میں روانہ ہونے سے پہلے ان سے ایک فیصلہ کروانا چاہتا ہوں۔ بابا جی این جی گل ہے، ماں دا پیار بہتا پتر نال ہوندا ہے تے پیو دا پیار بہتا تھی نال ہوندا ہے، انج گل ہے وے جی، تسی سر لا دیتا، کیا بات ہے، انہوں نے تصدیق کر دی ہے۔ اب آپ میرے جملوں پہ غور فرمائیے گا، ماں اچھی ہو تو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو تو بیٹا نیک ہوتا ہے، ماں شیرنی ہو تو بیٹا شیر ہوتا ہے، ماں دلیرنی ہو تو بیٹا دلیر ہوتا ہے، ماں بہادر ہو تو بیٹا بہادر ہوتا ہے، صاحبو ماں اچھی ہو تو بیٹا داتا علی حجویری ہوتا ہے۔ نہیں جی، نے داتا صاحب دا لنگر کھا دو بندہ بولے گا نا جی، ہاتھ چوک کے بولے گا ذرا سبحان اللہ۔ ماں اچھی ہو تو بیٹا غوث جلی ہوتا ہے، ماں اچھی ہو بیٹا معین الدین چشتی اجمیری ہوتا ہے۔ اب میں دیکھوں گا کون سا بندہ سبحان اللہ بولے گا، صاحبو ماں اچھی ہو بیٹا غازی ممتاز قادری ہوتا ہے، ماں اچھی ہو تو بیٹا غازی ممتاز قادری ہوتا ہے۔ تسی جنہ بولے ہو سبحان اللہ، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کم بولے ہیں، لیکن اب جس ماں کا تذکرہ کرنے والا ہوں نا، میرا وجدان کہتا ہے آپ اتنی اونچی سبحان اللہ بولیں گے کہ مسجد کی دور دیوار گونجتی رہ جائیں گی۔ آئیے میں آرام سے میں جملہ دینا چاہتا ہوں، عزیزان گرامی قدر توجہ، ماں اچھی ہو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو بیٹا نیک ہوتا ہے، ماں دلیرنی ہو بیٹا دلیر ہوتا ہے، ماں شیرنی ہو بیٹا شیر ہوتا ہے، چپ نہ بیٹھنا، ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین ابن علی۔ سبحان اللہ بولے نا، بولیے ذرا سبحان اللہ۔ حضرت امام حسین کون ہے بتا سکتا ہے کوئی؟ حضرت امام حسین حضرت علی کے بیٹے ہیں، حضرت سیدہ کائنات کے بیٹے ہیں، تو حضرت امام حسن بھی ان کے بیٹے ہیں۔ اب جتنی آواز میں آپ نے امام حسین کے نام پہ سبحان اللہ بولا ہے نا، اب میں جملہ دوں گا، میرے امام حسن کے نام پہ سینہ چوڑا کر کے بولے گا سبحان اللہ، صاحبو ماں فاطمہ ہو بیٹا حسن ابن علی ہوتا۔ پتہ تو
چلے عقیدہ تو واضح ہو۔ حسن پنچ تن کا پھول لوگو، قرآن ان کا اصول لوگو، مقام ابن علی کا دیکھو، ہے نانا جن کا رسول لوگو۔ آپ بولے بہت شکریہ۔ اگلا جملہ سنیے، ماں فاطمہ بنت محمد ہو تو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے۔ چپ نہ بیٹھیے گا۔ ماں فاطمہ بنت اسد ہو تو بیٹا مولا علی ہوتا۔ نعرہ حیدری، دونوں ہاتھ اٹھا کے فضا میں بلند کر کے بولو، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ گل کریے میدان دے وچ بہ کے، گھر اگے چوہا وی شیر ہوندا، جنسا جنسا وچ فرق ہوندا، امب امب ہوندا، بیر بیر ہوندا، گدڑ کھلا وی روے تے روے گدڑ، شیر پنجرے دے اندر وی شیر ہوندا۔ اجمل مولا علی دا مار نارا اے مشکلاں وچ ڈھیر ہوندا۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ آخری جملہ، میری اور آپ کی جتنی مائیں ہوں اس ماں کے قدموں پہ قربان ہیں، دعا کیجئے کہ میری اور ماں، آپ کی ماں، اس ماں کے قدموں کی خاک کا صدقہ جنت میں چلی جائے۔ اب میں زور نہیں لگاؤں گا، اب زور آپ کا دیکھوں گا کہ آپ لاہوریہ والوں کیسا ذوق لے کے بیٹھے ہیں اور کتنی میراث تک پہنچے ہیں۔ میں آرام سے جملہ پڑھوں گا، کیونکہ بات میں زور ہو تو کیا بات ہے، زور لگانے کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ شمیزر بھائی آپ بھی توجہ فرمائیے گا، عزیزہ نے گرامی قطر آپ بھی توجہ فرمائیے گا۔ ماں اچھی ہو تو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو، آپ بالکل ریڈی بیٹھیے گا، میں اتنی بڑی ماں کا ذکر کرنے لگا ہوں، توجہ۔ ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے، ماں فاطمہ بنت اسد ہو بیٹا مولا علی ہوتا ہے، صاحبو ماں آمینہ ہو بیٹا محمد مصطفیٰ ہوتا۔ کیا بات ہے، آپ کے لیے کہہ رہا ہوں سبحان اللہ۔ ایک دفعہ پھر، کیا خیال ہے، پیر کی تعریف کی جائے تو مرید خوش ہوتا ہے، استاد کی تعریف کی جائے تو شاگرد خوش ہوتا ہے، ماں کی تعریف کی جائے تو بیٹا خوش ہوتا ہے، کیا خیال ہے۔ آج ہم حضور کی امی کا ذکر کر رہے ہیں، حضور ہم پہ خوش نہیں ہوتے ہوں گے، ہاں نا، ایسی بات ہے نا۔ تو میں ایک دفعہ جملہ پھر دوں گا، اب سینہ چوڑا کر کے سبحان اللہ کی صدا پھر دے دیجئے گا۔ عزیزان گرامی قدر، ماں آمینہ ہو بیٹا محمد مصطفیٰ ہو، درود تجھ پر بھی آمینہ، تیرے چاند پر بھی سلام ہو، تیرا چاند کتنا عظیم ہے، تیرا چاند کتنا عظیم ہے، تیرا چاند کتنا عظیم ہے، تیرا چاند کتنا عظیم ہے۔ عزیزان گرامی قدر، آئیے میں بڑھ رہا ہوں۔ اللہ رب العزت نے عزتوں سے نواز رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، اور منتخب لوگ ہیں یہ، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ پیکر محبت، پیکر شفقت، غازی نموس رسالت، غازی ختم نبوت، جناب حضرت علامہ مولانا غازی ثاقب شکیل جلالی صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنی مواعظ حسنہ سے ہمارے دلوں کو مستفیض فرماتے ہیں۔ نعرے تکبیر، آقا تیری شان کی خاطر، ہاتھ اٹھا کر، آقا تیری شان کی خاطر۔ اگر اے ساری گالدہ عربی چی ترجمہ کریے نا، تو بندہ لبیک یا رسول اللہ، دونوں ہاتھ اٹھا کے سینے کا ٹیل لگا کے بولیے لبیک لبیک لبیک۔ نوجوان بندہ ہاتھ ضرور بولے، ہاتھ اٹھائیے، میرے لیے نہیں، سامنے گنبد خضرا کا تصور رکھیے، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ سینہ چوڑا کر کے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ۔ او بھائیو، نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں، نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں، غیروں کے اشاروں پر نہ رکنے والے ہیں، بس کہنے والے ہیں لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔